کیٹیگری کے لیے جو میں نے آئٹم چوز کیا تھا وہ ہینڈ میڈ ویس ہے. یہ ویس ایکچولی ہاتھوں سے بنا ہوا ہے اور اس کو بنا پورا بنانے میں اس کی ٹیکسچر کریٹ کرنے میں یہ سارا ہاتھ کا استعمال ہوا ہے, ٹوٹلی ہاتھ کا استعمال ہوا ہے. اور یہ ایکچولی سارٹ آف آرگینک ہے کیونکہ اس کا جو بیس ہے وہ پیپر میشی ٹیکنیک سے بنایا گیا ہے, مطلب جس میں پیپر یوز ہوا ہے. اینڈ آئی یوز دا پیبلز آن اٹ, آئی پیسٹڈ دا پیبلز آن اٹ, اور اس کے بعد ان کو انگریوڈ لک دینے کے لیے, اسٹرڈی ویس کی شکل دینے کے لیے میں نے یہ گراؤٹ یوز کیا. اس کو پورا میں نے کوٹ کیا ہاتھ سے, جو آپ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ اس میں ہاتھ کا ہی استعمال ہوا ہے.